فلسطینی ہیں، فلسطینی کوئی زیادہ خوش نہیں ہے اس کانفرنس سے، زیادہ خوش فہمی میں وہ مبتلا نہیں ہے، ان کو کوئی زیادہ اس سے توقعات بستہ نہیں ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی جو عرب ممالک کی کانفرنسیں ہوئیں، عرب لیگ کے اجلاس ہوئے، او آئی سی کی کانفرنسیں ہوئیں، مسئلہ فلسطین پر سینکڑوں بار جو ہے تمام کی تمام دنیا عرب ممالک کے رہنما جمع ہو چکے ہیں، لیکن عمومی طور پر جب ماضی کا ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیا جائے تو یہی باتیں سمجھ میں آتی ہیں کہ جب کبھی اس طرح کے اجلاس ہوتے ہیں وہ محض اجلاس ہی اجلاس رہتے ہیں، ان کا کوئی نتیجہ سامنے نہیں آتا۔ اسرائیل نے پہلے قبضہ کیا اور اس قبضے کے بعد کتنی مرتبہ اجلاس ہوئے، لیکن اجلاس جو ہیں وہ اسرائیل کے قبضے کو نہیں روک پائے۔ بیت المقدس میں امریکہ نے اپنا سفارتخانہ منتقل کیا، عرب ممالک نے اجلاس کیے، تمام کے تمام لوگ اکٹھے ہوئے، لیکن اس کے باوجود جو ہے امریکہ ہر ہٹدرمی پر قائم رہا، امریکہ اور اسرائیل جیت گئے۔ اب کی بار بھی یہی ہونے جا رہا ہے کہ گولان پہاڑیوں پر قبضہ تو ہو چکا ہے، اسرائیل بہت پہلے سے قبضہ کیے ہوئے ہے گولان پہاڑیوں کے اوپر، عرب ممالک نے مذمتیں بھی کی ہیں، پاکستان نے بھی مذمت کی ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے اسرائیل اور امریکہ جو ہے وہ اس بات پر مضطرب ہیں کہ قبضہ ان کا مستحکم رہے گا، وہ جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں۔ یہ انتہائی افسوس کی بات ہے، انتہائی سوچنے کی بات ہے کہ 1.5 ارب سے زائد جو مسلمان ہیں، 57 کے قریب اسلامی ممالک ہیں، وہ سارے کے سارے باوجود اس کے کہ بہترین وسائل رکھتے ہیں، پیٹرول ان کے پاس ہے، گیس ان کے پاس ہے، اور بہترین محل وقوع ان کے پاس ہے، جغرافیہ اعتبار سے بہت مضبوط ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی چند لاکھ یہودیوں کے سامنے وہ بے بس ہیں، امریکہ کے سامنے وہ بے بس ہیں۔ اس کی وجوہات کیا ہیں، یہ مغلوبیت کیوں ہے، اور یہ اس طرح سے محکومیت کیوں ہے، یہ غلامی کیوں ہے، اس حوالے سے امت مسلمہ کو مشترکہ طور پر غور و فکر کرنا چاہیے۔